أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله. دوستو کوئی بھی کام کرنا ہو تو 6 سٹیپ انتہائی ضروری ہیں، اور سب سے پہلا سٹیپ یہ ہے کہ انسان اس کام کے بارے میں بہت زیادہ سوچو بچار کرے، فکر کرے، تفکر کرے. اور اس سٹیپ کے بعد جو دوسرا سٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ جب اتنی زیادہ سوچو بچار اور تفکر کر لے تو پھر اس کام کا پختہ ارادہ کر لے، اور پختہ ارادہ کرنے کے بعد تیسرا سٹیپ یہ ہے کہ کسی اچھے بندے سے جو مخلص ہو، دیانتدار ہو، اس سے مشورہ کرے، اور سمجھدار بندہ ہو اور دیندار بندہ ہو اس سے مشورہ کرے. اور جب مشورہ کر لے، یہ 3 سٹیپ مکمل ہو جائیں، تو پھر اس کام کی طرف اپنا قدم بڑھائے، پہلا سٹیپ اٹھائے. اور وہ پہلا سٹیپ اٹھانے میں بھی یہ ہے کہ اس سٹیپ اٹھانے کا مطلب یہ ہے کہ اس کام کی پلاننگ کی طرف سٹیپ اٹھائے، اس کام کا تدبر کرے. سٹیپ اٹھانا، قدم اٹھانا، یعنی اس کام کی طرف بڑھنا یہ ہے کہ پانچواں سٹیپ یہ ہوگا کہ اس کام کی جو شروعات اس نے کرنی ہے اس کے بارے میں تدبر کرے، یعنی پلاننگ کرے. اور پھر 6ٹا سٹیپ یہ ہوگا کہ اس کام کی شروعات شروع کر دے اور وہ کام سٹارٹ کر دے. تو دوستو یہ 5-6 سٹیپ انتہائی ضروری ہیں کوئی بھی کام کرنا ہو اور کسی بھی کام میں کامیابی حاصل کرنی ہو، تو یہ 6 چیزیں انتہائی ضروری ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم.